أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. قل هو اللہ احد. آپ کہہ دیجئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ وہ اللہ ایک ہے. اللہ الصمد. اللہ بے نیاز ہے. لم يلد ولم يولد. نہ اس نے کسی کو جنم دیا اور نہ وہ کسی سے پیدا ہوا. ولم يكن له كفوا احد. اور کوئی اس کے برابر نہیں.